जमात इस्लामी की जानिब से एक ऐलान किया गया है, बरोज़ जुम्मा इलेक्शन कमीशन के सामने एहतिजाज होगा। बात में कोई हकीकत नहीं है कि सिर्फ बारिश और मुहर्रम की वजह से ये इलेक्शन मुलतवी हुआ है। सिर्फ कराची की तामीर और तरक्की के सफ़र को रोकने का एक हरबा है। 24 करोड़ 62 लाख रुपए डीएमसी सेंट्रल को हर महीने जारी होते हैं। एहसास ज़िम्मेदारी, खौफ खुदा और इस शहर के दर्द के साथ काम करना है। 29 दिन तक हम बैठे धरना दे के सूबाई असम्बली पे। सूबाई सिंध की हुकूमत को ये अंदाज़ा हो गया कि इस दफ़ा ये शहर कराची का हक़ लिए बगैर यहाँ से उठ कर नहीं जाएंगे, और जब तक इस फैसले को बदला नहीं लेते, जो हमसे हो सकता है, जो कानूनी रास्ता वो अपनाएंगे। और हमें पूरा यकीन है मेगा मेट्रोपॉलिटन सिटी और चमकता दमकता महकता कराची बनने से इंशाल्लाह कोई नहीं रोक सकेगा। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बोल बस के साथ मैं हूँ फराजुद्दीन और इस वक्त हमारे साथ फ़ारूक नेमतुल्लाह साहब मौजूद हैं। जनाब, जमात इस्लामी की जानिब से एक ऐलान किया गया है कि बरोज़ जुम्मा इलेक्शन कमीशन के सामने एहतिजाज होगा, धरना दिया जाएगा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन की जानिब से इतवार को कराची में बल्दियाती इलेक्शन को मनसूख कर दिया गया है, मुलतवी कर दिया गया है। और कहना यह है कि बारिश की वजह से, मुहर्रम की वजह से इस इंतखाबात को मुलतवी किया है। इस बात में कितनी सच्चाई है, फ़ारूक साहब से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। फ़ारूक भाई, सबसे पहले मैं आपका बेहद मशकूर और ममनून हूँ कि आपने अपना वक्त निकाला और आप मेरे साथ यहाँ मौजूद हैं। फ़ारूक साहब, क्या समझते हैं इस बात में कितनी सच्चाई है कि बारिश की वजह से और मुहर्रम की वजह से इस इलेक्शन को मुलतवी किया गया है? ज़ाहिर है ये तो राह चलते जो बच्चे हैं वो भी इस बात को समझ रहे हैं कि इस बात में कोई हकीकत नहीं है कि सिर्फ बारिश और मुहर्रम की वजह से ये इलेक्शन मुलतवी हुआ है। इसलिए कि पहले से मालूम था कि मानसून की जो प्रेडिक्शंस थी बहुत पहले कर दी गई थी, और मुहर्रम किस वक्त आना था, किस तारीख़ों में, वो भी पता था। देखिए, बहुत अरसे के बाद अल्हम्दुलिल्लाह इस शहर कराची में कराची के जेन्युइन मसलों के ऊपर जो पिछले 3.5 साल से हाफिज़ नईमुर रहमान साहब की क़यादत में जमात इस्लामी जो जद्दोजहद कर रही थी, उसने अल्हम्दुलिल्लाह शहर के अंदर एक बिल्कुल ऐसी फ़ज़ा बना दी थी कि इर्रिस्पेक्टिव कौमी सतह पर, सूबाई सतह पर लोग किन पार्टियों को या किन लीडर्स को पसंद करते हैं, शहर कराची के लोगों ने कल तक और इंशाल्लाह अब जो आइंदा जब भी इलेक्शन होगा, ये फ़ैसला कर लिया था कि इस शहर की तामीर के लिए अब उनका भरोसा, एतमाद जमात इस्लामी के ऊपर है। तो ज़ाहिर है कि जो इस शहर की तामीर और तरक्की में हमेशा रुकावट रहे हैं, वो चाहे यहाँ की हुक्मरान जमातें हों, जो हाल आज हमारा है वो उन्हीं की वजह से ही है। तो कोई हरबा कामयाब नहीं हुआ। आप देखें, कुछ अरसे पहले हाई कोर्ट के अंदर इन सारी पार्टियों ने जाकर इस बात की दरख्वास्त लगाई कि क्योंकि डिलिमिटेशन नहीं हुई है, एक्ट अभी फ़ाइनल नहीं हुआ है, तो जनाब इलेक्शन जो है वो मुलतवी कर दिया जाए। वाहिद जमात इस्लामी थी जिसने इसकी मुखालफत की। जब वहाँ कामयाबी नहीं हुई और शहर की इस वक्त जो फ़ज़ा थी, यानी दूसरी सियासी जमातों के वोटर्स भी ख़ुद हमसे रब्ता कर अल्हम्दुलिल्लाह ये बात कह रहे थे कि नेशनल कौमी सूबाई असम्बली जब होगी जब हम देखेंगे। अभी तो हमारा फ़ैसला ये है कि हम जमात इस्लामी के पैनल को, तराजू के निशान को पूरे कराची में हर जगह कामयाब कराएंगे। ये वो वजह है जिसमें ये एक अजीब व गरीब सी वजह क्रिएट कर अचानक, यानी आप देखें करोड़ों के वसाइल लग गए ना, और वो आपके और मेरे टैक्सों के ही हैं। ऐसा अचानक कोई इनको लफ्ज़ ज़रा सा सख्त इल्हाम हो गया कि जनाब ऐसा होने जा रहा है तो इलेक्शन। ये सिर्फ कराची की तामीर और तरक्की के सफ़र को रोकने का एक हरबा है और इसके अलावा कोई नहीं है। अच्छा फ़ारूक साहब, ये बताइएगा कि बरोज़ जुम्मा जमात इस्लामी इलेक्शन कमीशन के सामने एहतिजाज करेगी, धरना देगी, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इससे किसी किस्म का कोई फ़ायदा होगा या कोई मुस्बत फ़ीडबैक मिलेगा। आप कैसे देखते हैं इस चीज़ को? हम एक ऐसे माशरे में रह रहे हैं जहाँ आर्गूमेंट से, बातचीत से, दलील से, तहज़ीब से कोई बात आप किसी से कहना चाहें, अपना मसला बयान करना चाहें, तो ना वो बात सुनी जाती है ना समझी जाती है। तो अल्टीमेटली आपको कुछ ना कुछ प्रोटेस्ट करना पड़ता है। मौज़म माशरों के अंदर तो दो लोग भी एक प्ले कार्ड लेकर खड़े हो जाए ना, तो जिस इदारे से वो कोई गिला कर रहे होते हैं वो इदारा फ़ौरन उसको रिस्पॉन्स करता है। तो 29 दिन तक हम बैठे धरना दे के सूबाई असम्बली पे। एक दिन गुजरा, 2 दिन गुजरा, 29वें दिन सूबे सिंध की हुकूमत को ये अंदाज़ा हो गया कि इस दफ़ा ये शहर कराची का हक़ लिए बगैर यहाँ से उठ कर नहीं जाएँ। तो रिज़ल्ट निकला बिल्कुल इसी ही तरह से
یہ جو کل جا کے انشاءاللہ تعالیٰ ہم بیٹھیں گے، اللہ نے چاہا تو اس کا رزلٹ نکلے گا ضرور. دیکھیے نا، اس کے علاوہ کیا کریں؟ ہم تو سڑکیں تو نہیں بند کر سکتے نا، یہ ہماری تہذیب نہیں ہے، نہ ہماری اخلاقیات ہے. ہم اپنے ہی لوگوں کے مسئلے کے لیے انہی کو تو مسئلے میں نہیں ڈال سکتے نا. ابھی آپ 2 ٹائر جلا دیجئے، دکانوں پہ 2-4 پتھر مار دیجئے، ساری پولیس ساری انتظامیہ دوڑی چلی آئے گی، لیکن اس میں تو ان لوگوں کا اور نقصان ہوگا نا. تو بالکل جو ایک آئینی طریقہ ہے، وہاں جائیں گے، دھرنا دیں گے، بیٹھیں گے، اور جب تک اس فیصلے کو بدلا نہیں لیتے، جو ہم سے ہو سکتا ہے، جو قانونی راستہ وہ اپنائیں گے. اور ہمیں پورا یقین ہے اس وقت شہر کے لوگوں کی کل سے لے کر کل رات 3 بجے تک، خود حافظ صاحب بھی اور ہمارے ہر جگہ جہاں جہاں ہمارے سپورٹر ووٹرز تھے، گلیوں میں گھومتے رہے، لوگوں کو یہ پیغام دیتے رہے، یہ الیکشن 28 اگست 2022 کیا 2023 تک بھی ملتوی کر دیا جائے. فیصلہ ان کا یہی رہے گا انشاءاللہ. وہ حافظ نعیم الرحمان کی قیادت میں ترازو کے اوپر ہی جو وہ مہر لگائیں گے. اور جذبہ یہ بتا رہا ہے کہ جتنے حربے آپ اختیار کر لیں، اب اس شہر کی تعمیر اور ترقی اور اسے میگا میٹروپولیٹن سٹی اور چمکتا دمکتا مہکتا کراچی بننے سے انشاءاللہ کوئی نہیں روک سکے گا. اچھا یہ بتائیے مجھے کہ ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ جب پیپلز پارٹی کا کوئی بڑا بندہ میئر بنے گا تو ہم اس کو اختیارات دیں گے، ہم اس کو بہت سارے فنڈز دیں گے، ہم بجٹ دیں گے، لیکن اگر کسی اور پارٹی کا میئر بنے گا تو ہم اس کو اختیارات نہیں دیں گے، ہم اس کو فنڈز نہیں دیں گے. تو اس بارے میں کیا کہیں گے آپ نے بہت اچھا سوال کیا. دیکھیے، یہ بھی آپ سے اور مجھ سے میرے ہی پیسے، آپ کے پیسے اور ٹیکس وصول کر کر جھوٹ بولا جاتا ہے. میں بہت سخت الفاظ دوسروں کے لیے استعمال کرنے کا عادی نہیں ہوں، اور نہ میں کسی کے اوپر کوئی تہمت لگاتا ہوں. میرے پاس یہ ثبوت ہے. آپ ڈیٹ پڑھیے ذرا، پڑھیے کیا ڈیٹ. اور آپ جی ہاں جی، یہ ہے 4 جولائی 2022. اچھا، ہیڈنگ پڑھیے کیا ہے. ریلیز آف فنڈز ان فیور آف ڈسٹرکٹ کاؤنسل کراچی، میونسپل کارپوریشنز، ڈسٹرکٹ میونسپل کارپوریشنز اینڈ میونسپل ٹاؤن کمیٹیز آن اکاؤنٹ ₹3,6,890,000 only. 3,66 کروڑ 79 لاکھ. اس وقت ہمارے کراچی میں 7 DMCs ہیں. ان 7 DMC میں DMC سینٹرل ہے. ہم پرٹین کرتے ہیں DMC سینٹرل سے. پڑھیے ذرا DMC سینٹرل کیا فگر آپ کو نظر آ رہی ہے. آگے بینک اور برانچ کا بھی ہیلری برانچ بھی ہے. پڑھیے جی. آپ کے توسط سے 246.279 ملین. یس. 24 کروڑ 62 لاکھ روپے DMC سینٹرل کو ہر مہینے جاری ہوتے ہیں. یہی 24 کروڑ روپے اگر ایمانداری سے خرچ ہونے لگے تو اس میں کسی اختیار، یہ اختیار 24 کروڑ ہے نا. اس وقت یہ طہا سلیم صاحب DMC سینٹرل کے ایڈمنسٹریٹر بھی ہیں. آپ جا کے میں جا کے پوچھوں میں پیسہ کہاں خرچ ہو رہا ہے، وہ جواب دیں گے تنخواہوں میں. مان لیتے ہیں جو اسٹاف تنخواہ لے رہا ہے، آپ کی میری گلی میں کام کیوں نہیں کر رہا. تو یہ اختیار کا مسئلہ نہیں ہے. جو چیزیں موجود ہیں اسی میں کام ہو سکتا ہے انشاءاللہ. اچھا فاروق صاحب، مجھے یہ بتائیے، اگر الیکشن جماعت اسلامی جیتتی ہے اور میئر جماعت اسلامی سے بنتا ہے تو اتنے سارے مسئلے ہیں کراچی کے اندر، ایک انبار کھڑا ہوا ہے مسئلوں کا. تو جماعت اسلامی کی کیا پلاننگ ہے؟ جماعت اسلامی ان مسئلوں کو، کراچی کے بڑے بڑے مسئلوں کو کیسے حل کرے گی؟ ایک جملے میں آپ کو جواب دے دوں. 2005 30 جون کو جہاں ہم نے کراچی چھوڑا تھا، اس کا پورا میکینزم، ریکارڈ، سسٹم، ٹرانسپیرنسی، طریقہ کار سب موجود ہے الحمدللہ. اس وقت ہمیں تجربہ نہیں تھا. میں اعتراف کرتا ہوں، میں خود ایز اے ٹاؤن ناظر. 30 جون 2005 کو بس وہیں سے شروع کرنا ہے. 750 سینیٹری ورکر ہے اس گلبرگ ٹاؤن کے اندر. ہم نے اس وقت ریکارڈ کمپیوٹرائز کیا تھا. ریکارڈ سارا موجود ہے، صرف انہیں ڈھونڈ کے لا کے دینا ہے، کیونکہ اب وہ کام کریں گے تو تنخواہ ملے گی. یہ کوئی بہت راکٹ سائنس نہیں ہے. بالکل اسی طرح سے خان صاحب کے کیے ہوئے کاموں کا ہر ریکارڈ موجود ہے. تعمیر کراچی پیکیج آج بھی آن گراؤنڈ موجود ہے. آپ کو بس ایک احساس ذمہ داری، خوف خدا اور اس شہر کے درد کے ساتھ کام کرنا ہے. وہ انہی وسائل میں اللہ برکت دے دیں گے. تو ایسا کوئی پرابلم نہیں ہے الحمدللہ کہ ہم بھی یہ کہیں گے جی ہمارے پاس اختیار نہیں ہے، ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے. تجربے کار لوگ موجود ہیں. اور میں آپ سے بہت بڑی بات نہیں کہہ رہا. اس وقت حافظ نعیم الرحمان شہر کے لوگوں سے حضرت یوسف علیہ السلام کی سیرت کے مطابق کہہ رہے ہیں. ہم ایماندار بھی ہیں، ہمارے بزرگوں نے ہمیں ایمانداری کی تربیت دی ہے.
ہمیں کام کرنا بھی آتا ہے, ہم کمپیٹنٹ بھی ہیں. جیسے حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا لائیے مصر کی یہ کنجیاں مجھے دیجیے, ایسے ہی اس وقت ہم کراچی کی کنجیاں مانگ رہے ہیں, اور ہم انشاءاللہ جو کہہ رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے اسے کر کے بھی دکھائیں گے. فاروق صاحب, آخری سوال آپ سے کروں گا میں, جماعت اسلامی کو یہ الیکشن کیوں جیتنا چاہیے؟ جو اس شہر سے سنسیئر ہے اور جو اس کی تعمیر و ترقی چاہتا ہے. تو 8 سال عبدالستار افغانی صاحب نے ثابت کیا کہ اس شہر کی تعمیر و ترقی جماعت اسلامی ہی کر سکتی ہے. کوئی سرکاری پوزیشن ہمیں نہیں چاہیے لوگوں کی خدمت کے لیے. کووڈ, بارش, کوئی حادثہ, کوئی بھی چیز ہوتی ہے, یہ پلیٹ فارم ہمارے پاس موجود ہیں. لیکن سرکاری وسائل صرف اس لیے چاہتے ہیں کہ لوگوں کے ٹیکس کا پیسہ ایمانداری کے ساتھ انہی کو واپس مل جائے, بنی ہوئی سڑک کی شکل میں, پارک کی شکل میں, پلے گراؤنڈ کی شکل میں, سیوریج کے نظام کی شکل میں, جدید ٹرانسپورٹ کے نظام کی شکل میں. یہ بس ہماری خواہش ہے کراچی والا ہونے کی حیثیت سے. تو ہم اسی لیے لوگوں کو یہ پیغام دے رہے ہیں, آپ کسی بھی جماعت سے تعلق رہا, اور شکر ہے لوگوں نے اب ہماری یہ بات سمجھ لی ہے. دوسری پارٹیوں کے ووٹر خود ہمیں فون کر کے کہہ رہے ہیں کہ ہم اس دفعہ بلدیات میں صرف جماعت پہ بھروسہ کریں گے, این صوبائی جب آئے گا جب اس کو دیکھیں. تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ایسا ہوگا انشاءاللہ. فاروق صاحب تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ کہ آپ نے وقت دیا. وال جناب اس وقت ہمارے ساتھ فاروق صاحب موجود تھے اور جماعت اسلامی کا کیا نظریہ ہے وہ آپ تک پہنچایا. کراچی کے مسئلے کس طرح حل ہوں گے وہ آپ کو بتائیں, اور اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا معاملات ہوں گے, کیا فیڈ بیک ہوگا کراچی والوں کے لیے اور لائک بلدیاتی الیکشنز میں. امید کرتا ہوں کہ یہ سوالات, یہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی تو آپ لوگ جلدی سے بول بس کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, کامنٹ کریں. ملیں گے اگلی دفعہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, نئی جگہ کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. جب تک کے لیے اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.